نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم ارزقنا إخلاص اللهم جعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي إلهي آمين. دسمہ پارہ سورۃ التوبہ لیسن نمبر 103 آیت نمبر 1-15 انشاءاللہ. اس سورت کی ابتدا میں سورۃ توبہ کی ابتدا میں تسمیہ نہیں پڑھی جاتی ہے، لیکن درمیان سے جب سورۃ توبہ پڑھی جائے گی تو آپ تسمیہ پڑھیں گے، کیونکہ اس کی ابتدا میں نہیں پڑھنا ہے، لیکن اس کے درمیان میں آپ کہیں سے بھی کسی بھی آیت سے آپ سورہ توبہ کی تلاوت شروع کرتے ہیں تو آپ تسمیہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ تب تسمیہ پڑھی جاتی ہے. اس کی بہت سی وجوہات بیان کی جاتی ہیں. ایک تو یہ وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کی ابتدا میں تسمیہ نہ ہی پڑھی ہے اور نہ ہی کاتبین وحی کو لکھنے کی ترغیب دی، لہٰذا کاتبین وحی نے لکھی بھی نہیں، اس لیے نہ پڑھی جاتی ہے اور نہ ہی مصاحف میں لکھی جاتی ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ اس سورت کی ابتدا اللہ تعالیٰ کے غضب کے ساتھ ہو رہی ہے، جس میں براءت ہے، اعلان براءت ہے مشرکین سے، جس سے پہلے تسمیہ جس میں اللہ تعالیٰ کے نام رحمان و رحیم کا ذکر ہوتا ہے تو وہ نہیں پڑھا جاتا. تیسری وجہ ہے کہ سورۃ الانفال اور سورۃ توبہ کا موضوع ایک ہی ہے، اس وجہ سے ان دونوں سورتوں کے درمیان تسمیہ نہیں لکھی گئی. پھر ہم شروع کریں گے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا واعلموا أنكم غير معجز الله غير معجز الله وَأَنَّ اللَّهَ مُخْزِي الْكَافِرِينَ
مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس. وأذان من الله ورسوله وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر. يوم الحج الأكبر. يوم الحج الأكبر. أن الله بريء من المشركين ورسوله. أن الله بريء من المشركين ورسوله. فإن تبتم فهو خير لكم. فهو خير لكم. فهو خير لكم. وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. عين اور حمزہ کو معاف کیجیے. بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا. ثم لم ينقصوكم شيئا. ولم يظاهروا عليكم أحدا. فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم. فأتموا
عهدهم إلى مدتهم. عهدهم إلى مدتهم. إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين. پھر سے پڑھیں گے, جتنے بھی پیش ہیں اس کی معروف ادائیگی کریں گے, مکمل ادائیگی کریں گے آپ ہونٹوں کو گول کر کے. دوبارہ سے پڑھیے. پھر سے پڑھیں گے. ان سلخ جو لفظ ہے اس میں اخفا کی مقدار کم زیادہ ہونے کی وجہ سے آگے پیچھے آوازیں ہو گئی ہیں, ٹھیک ہے؟ ٹو کاؤنٹس, اس سے زیادہ آپ تجاوز نہیں کریں گے, ٹھیک ہے نا؟ پھر سے پڑھیے, سب مل کر ایک آواز سے شروع کریں گے اور ایک ہی آواز پہ ختم کریں گے, ٹھیک ہے؟ پڑھیے. فَقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ. فَقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ. وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ. وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ. فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ. فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ. فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ. فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ. إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى وَإِنْ أَحَدٌ
أجله حتى يسمع كلام الله يسمع كلام الله يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم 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 لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة إلا ولا ذمة إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون
اس آیت میں جو لفظ آ رہا ہے الا ولا ذمہ، یہ الا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ الا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ الا مگر، یہ وہ نہیں ہے. اس پہ کیا ہوتا ہے؟ لام پر صرف زبر ہوتا ہے نا، یہ کیا ہے؟ تنوین الن ہے یہ، ٹھیک ہے؟ صحیح ہے. اس کا مطلب ہے قرابت، ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ پڑھتے وقت بھی فوکس کریں گے اور جب آپ ترجمہ لرن کریں گے تب بھی آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا. یہ الا نہیں ہے، مگر نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے نا. جب آپ اس کی تفسیر کریں گے تو اس وقت بھی اس کو ضرور ہائی لائٹ کر لیجیے گا، ٹھیک ہے جی. آگے بڑھیں گے. اشتروا بآیات اللہ ثمنا قلیلا. فَصَدُّوا عَن سَبِيلِهِ إِنَّهُمْ سَاءَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة. پھر سے یہی کلمہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر بھی صحیح. اس کو بھی نشان لگا لیجیے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُعْتَدُونَ. فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ. فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. وَنُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. اچھا، اس صورت میں ابھی اب جتنی بھی ہم نے آیات پڑھی ہیں اس میں یہ وَآتُوا الزَّكَاةَ ویسے آتا ہے نا، یہاں کیا آ رہا ہے؟ وَآتَوُا الزَّكَاةَ، ٹھیک ہے. تو اس کو بھی نشان لگائیے، اس کلمے کو بھی، وَآتَوُا الزَّكَاةَ، ٹھیک ہے. آگے پڑھیں گے انشاءاللہ. وَإِنَّ كَثُوا أَيْمَانَهُمْ مِنْ بَعْدِ عَهْدِهِمْ. وَإِنَّ كَثُوا أَيْمَانَهُمْ مِنْ بَعْدِ عَهْدِهِمْ. وَإِنَّ
وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر اب ملا کے پڑھیے وطعنوا سے إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون پھر سے پڑھیں گے اور یہ لفظ ایمانہ ہے ٹھیک ہے ایمانہ نہیں ہے دونوں الفاظ میں بہت فرق ہے ٹھیک ہے دونوں کے معنی میں بہت فرق ہے اس کو نشان لگائیے اور دوبارہ سے پڑھ کے سنائیے انہم سے گڈ بارک اللہ فیکم الا تقاتلون قوما نكثوا ايمانهم وهموا بإخراج الرسول پھر سے پڑھیں گے اور وہم منہ پہ جو غنہ ہو رہا ہے اس کو ٹو کاؤنٹ سے زیادہ طویل نہیں کھینچیں گے ٹھیک ہے پھر سے پڑھیے وَهُمْ بَدَأُوكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ پھر سے پڑھیں گے کیا ہو رہا ہے وَهُمْ پر اخفاء شفوی ٹھیک ہے کتنی مقدار ہے اس کی ٹو کاؤنٹس ٹھیک ہے چلیے پڑھیے دوبارہ سے أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين اس کو این کون نہیں پڑھیں گے ٹھیک ہے این کون تم ٹھیک ہے اس طرح کی آواز ہے اچھا فاللہ سے مؤمنین تک ایک ساتھ پڑھیں گے اور یہ دونوں اخفاء کی پروناؤنسیشن بالکل پرفیکٹ ہو اور مقدار بھی پرفیکٹ ہونی چاہیے اور کن تم تم پر کیا ہو رہا ہے کیا ہوگا سب بتائیے ادغام شفوی اس کی مقدار بھی کیا ہے ٹو کاؤنٹس ہے ٹھیک ہے چلیے پڑھیے
good. Excellent. Barakallah. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم. ويخزيهم وينصركم عليهم. ويشفي صدور قوم مؤمنين. ويشفي صدور قوم مؤمنين. ويشفي صدور قوم مؤمنين. ويذهب غيظ قلوبهم. ويذهب غيظ قلوبهم. ويتوب الله على من يشاء. والله عليم حكيم. یہیں تک لیسن ہے الحمدللہ. آخر دعوہ